बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंडियन आर्मी के कर्नल का बैटमैन अब्दुल करीम बड़ी सुथरी उर्दू बोल रहा था। मैंने पूछा, तुम रहने वाले कहाँ के हो? हजूर, लखनऊ मेरा आबाई वतन है। वालिदैन के घर में तो गुर्बत ही देखी, लेकिन अबू कहा करते थे कि तुम्हारे दादा नवाब थे। वालिद मरहूम ने भी खानदानी रवायात को बरकरार रखते हुए, अपनी वफादारी का भरम रखते हुए, जो थोड़ी बहुत जायदाद, जमीन और रहाइश थी वो सब रहन रखते रहे, बाद में बेच डाली। जब मैंने घर में होश संभाला तो गुर्बत देखी। अभी 10 साल का भी नहीं हुआ था कि 1 साल के अंदर अंदर वक्फे से मेरे वालिदैन इंतकाल कर गए और मैं बिल्कुल बेआसरा हो गया। वालिद मरहूम के एक जानने वाले दुकानदार ने मुझे अपने घर में पनाह दी और मैट्रिक तक तालीम दिलवाई, और उसी ने मुझे फौज में भर्ती करवा दिया कि यहाँ इज्जत से रोटी कमा सकूं। यहाँ रोटी तो मिल गई, मगर गालियों से माँ बाप, खानदान, मजहब की धज्जियां उड़ गई। अब्दुल करीम बोले जा रहा था और मेरा दिमाग कुछ और ही सोच रहा था। चंद नुक्ते थे जिनके गिर्द मेरा जहन घूम रहा था। ये फौजी मुसलमान हिंदू अफसर की गालियों से बेजार, बल्कि किसी हद तक बागी था। कोई रिश्तेदार भी नहीं, और हेड क्वार्टर के एक सीनियर ऑफिसर का बैटमैन। हालात ने उसका हासा पहले भी ब्रेन वॉश कर दिया था, और बाकी मैं कर सकता था। एक दुश्वारी ये थी कि मैंने हिंदू होने का लबादा ओढ़ रखा था और अपनी असलियत जाहिर करने में 50-50 चांस थे। एक ये कि क्या वो मेरा साथ देगा, या फिर मेरा भेद जानकर अपने हिंदू अफसरों को खुश करने के लिए भारत माता का सेवक बनने की कोशिश करेगा। मैं इस मौका को हाथ से जाने नहीं देना चाहता था, मगर इसके लिए मुझे प्लानिंग करने की ज़रूरत थी। मैंने उठते हुए अब्दुल करीम से कहा कि मैं तुम्हारी बातों से बहुत मुतासर हुआ हूँ और तुम्हारे लिए ज़रूर कुछ ना कुछ करूँगा। मैंने उसे कहा कि मेरी आमद का कर्नल साहब को ना बताना। बातें तो वो कर चुका था, और साथ डर भी रहा था कि मैं ये गुफ्तगू कर्नल साहब को ही ना बता दूं। उसने कहा कि साहब, आप कर्नल साहब को कुछ ना बताइएगा, मेरी जुबान तो हरगिज नहीं खुलेगी। मैंने लखनऊ में उस दुकानदार का नाम और मोहल्ले वकू पूछा तो उसने बता दिया। मैं चाहता था कि उसकी कही हुई बातों की सच्चाई जान सकूं। उसे 500 रुपये देकर मैं वहां से रुखसत हो गया, और मेरा दिमाग मजीद इस मामले में कुछ करने के लिए ताने बाने बुनने लगा। बहुत सोचो विचार के बाद मैंने अब्दुल करीम से काम लेने का फैसला कर लिया, लेकिन इससे पहले उसकी मुकम्मल छानबीन जरूरी थी। शाम को मैं अपने साथियों से मिलने उनके घर गया तो मालिक मकान घर में था। मकान की ऊपरी मंजिल के छत की सीढ़ियां अगरचे डेवड़ी में थीं, लेकिन मकान के दरवाजे से गुजर कर ही सीढ़ियों तक पहुंचा जा सकता था। दरवाज़ा मालिक मकान ने ही खोला। मैंने उसे अपना नाम अजहर अली बताया और मैंने कहा कि मेरा एक कारोबारी वाकफकार यहाँ रहता है। मालिक मकान ने मुझे ऊपर जाने की इजाज़त दे दी। मेरे सारे साथी यहाँ अपने असली नामों से ठहरे हुए थे, ताकि कहीं गलत नाम मुंह से निकल जाने की सूरत में भेद ना खुल पाए। मैंने अपने साथियों के साथ एक कमरे में मीटिंग की और कहा कि एक शख्स को कवायफ मालूम करने के लिए लखनऊ जाना है। सभी जाने को तैयार थे, लेकिन मैंने 2 का इंतखाब किया और लखनऊ में आपस में एक दूसरे से फासले पर रहने का कहा। इस दुकानदार जिसने अब्दुल करीम की परवरिश की थी, अब्दुल करीम की मुकम्मल छानबीन और कोई रिश्तेदार हो तो उसके मुकम्मल कवायफ और मालूमात लेनी थी। मेरे दोनों साथी रात को ही ट्रेन पर जाने के लिए तैयार हो गए। मैंने उन्हें 3 दिन दिए कि अपनी सारी कार्रवाई मुकम्मल करके 4 रोज में वापस आ जाएं। कई तरह की एहतियाती तदबीर और दीगर ज़रूरी हिफाजती इक़दामात को मद्देनज़र रखते हुए काम को पूरा करने का कहकर वापस होटल आ गया। अगले रोज़ शाम को मैं कर्नल शंकर के पास गया। वो हस्बे मामूल लान में शराब की महफिल जमाए बैठा था और अब्दुल करीम बरामदे में हर हुक्म बजा लाने के लिए खड़ा था। अब्दुल करीम ने आंखों ही आंखों में सर को झटक कर मुझे सलाम दिया। कर्नल भी मूड में था। मुझे देखते ही कहने लगा, हेलो मिस्टर, प्लीज़ कम एंड ज्वाइन। मैंने बैठकर इधर उधर की बातें शुरू कर दी ताकि जो मौजू कर्नल को पसंद आए उसी पर बात करें। वो शायद मेरा नाम भूल चुका था, इसीलिए बार बार मिस्टर पामिस्ट कहकर मुहातब कर रहा था। मैंने हंसते हुए कहा, कर्नल साहब, मैं चाय बेचता हूँ और मेरा नाम विनोद है, और आप मुझे पामिस्ट कह रहे हैं। कर्नल ने साफ अल्फाज में कहा कि मुझे तुम्हारा नाम याद नहीं रहा था, और पामिस्ट इसलिए कह रहा हूँ कि तुमने पहली ही मुलाकात में मेरा माजी खोलकर मेरे सामने रख दिया था। मैंने कहा कि मैं पामिस्ट्री की इजाज़त से भी वाकिफ नहीं हूँ, अलबत्ता फेस रीडिंग में थोड़ी सी शुद्ध बुद्ध रखता हूँ, और वो भी अपने कारोबार में मुख्तलिफ लोगों से मिलने की वजह से उनके मूड को देखकर चेहरे के तासुरात से भी कुछ अंदाज़ा लगा लेता हूँ। आपके चेहरे पर साफ लिखा था कि आपकी फैमिली नहीं है, वरना आपको सरकारी बंगला मिल सकता था। क्लब की रौनकों को छोड़कर
آپ اپنی الگ محفل سجاتے ہیں۔ بقول آپ کے کہ آپ کا حلقہ احباب بہت چھوٹا ہے، تھوڑا ہے، آپ اپنی شام شراب نوشی میں گزارتے ہیں اور تنہائی پسند ہیں۔ اس سے میں نے اندازہ لگایا کہ ماضی کی کچھ یادیں ہیں جو آپ کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی، اور آپ بھی ان یادوں کو خود سے الگ کرنا نہیں چاہتے، اور ایسی یاد جوانی میں محبت کی ہی ہو سکتی ہے۔ کرنل غور سے میری باتیں سن رہا تھا، اور میں نے سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا کہ چونکہ میں بھی کچھ ایسی ہی صورتحال سے دوچار رہا ہوں، اس لیے آپ کے درد کو بخوبی سمجھ گیا ہوں۔ میں تو چاہتا ہوں کہ ہر شام آپ کے ساتھ گزاروں، لیکن محض اس لیے روز نہیں آتا کہ ایسی یادوں میں کھونے والا اپنی تنہائی میں کسی کی بھی مداخلت پسند نہیں کرتا۔ اس موضوع پر اور نہ جانے میں نے کیا کچھ کہا، لیکن جب میں خاموش ہوا تو یہ صحت گیر کرنل موم کی طرح پگھل چکا تھا۔ لان میں جلتی نیلگوں لائٹس میں اس کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھی۔ کرنل کچھ دیر سر جھکائے کرسی کی بیک کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھا رہا۔ جب وہ خود پر قابو پا چکا تو بولا، میں نے اپنے ماضی کے متعلق صرف اپنے خاص 3-4 دوستوں کو ہی بتایا تھا۔ آج تمہیں اس لیے بتا رہا ہوں کہ تم بن بتائے اتنا کچھ میرے ماضی کو کریت چکے ہو۔ میں لاہور کا رہنے والا ہوں اور راوین ہوں۔ میں نے انجان بنتے ہوئے پوچھا کہ راوین سے کیا مراد ہے، حالانکہ میں خود گورنمنٹ کالج لاہور ضلع کچہری کا اسٹوڈنٹ رہ چکا ہوں۔ یہ کالج برصغیر کی تقسیم سے پہلے بہترین کالج مانا جاتا تھا، اور اس کے طلبہ خود کو راوین کہتے تھے۔ کرنل نے بھی مجھے یہی بتایا اور کہا کہ کالج میں ایک شیلا بھنوٹ نامی عیسائی لڑکی سے اسے محبت ہو گئی تھی۔ وہ اس کی کلاس فیلو تھی، اور یہ یک طرفہ محبت نہ تھی بلکہ آگ دونوں طرف یکساں بھڑکی ہوئی تھی۔ میں کالج کے نمایاں طلبہ میں تھا اور پیراکی میں کالج کی ٹیم کا کیپٹن تھا۔ میں نے فیصلہ کیا تھا کہ گریجویشن کے بعد ICS انڈین سروس کا امتحان دوں گا۔ شیلا بھی یہی چاہتی تھی۔ ہم دونوں نے امتحان اکٹھے دیا۔ ہم دونوں کے گھر کوپر روڈ پر تھے۔ میرے پیتا جی پنجاب گورنمنٹ میں ملازم تھے۔ ہم دونوں کے گھر والے ہماری محبت سے آگاہ تھے۔ وہ ایک دوسرے سے اکثر ملتے رہتے تھے۔ اپریل 1947 میں لاہور بھی ہندو مسلم فسادات کی لپیٹ میں آ گیا۔ میری 2 بہنیں تھیں جن کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ ایک شام فسادیوں نے ہمارے گھر کے سامنے والے گھر کو آگ لگا دی۔ وہ گھر مسلمانوں کا تھا۔ میرے پتا جو دل کے مریض تھے، یہ منظر دیکھ کر ان کو دل کا دورہ پڑا اور وہ سورگ باش ہو گئے۔ فسادیوں کی شرنگیزی پر تو چند روز میں قابو پا لیا گیا، لیکن پتا جی کی موت نے ہمیں اجاڑ دیا۔ ہمارے پاس جمع پونجی نہ ہونے کے برابر تھی۔ گھر کا سارا بوجھ مجھ پر آن پڑا تھا۔ میں نے رنگ محل میں ایک دکان پر وقتی ملازمت حاصل کر لی۔ امید تھی کہ پتا جی کے فنڈز وغیرہ مل جائیں گے تو میں ICS کی تیاری شروع کر دوں گا۔ شیلا کے گھر والوں پر ہماری مالی کمزوری کا راز کھل چکا تھا، اور وہ لوگ کچھ کھچے کھچے سے رہنے لگے۔ اسی دوران شیلا کے لیے ایک انڈین کرسچن کیپٹن کا رشتہ آیا۔ شیلا نے بھی مجھ سے دور رہنا شروع کر دیا تھا۔ میں نے شیلا کو لاکھ سمجھانے کی کوشش کی، لیکن بے سود۔ میں نے اسے گزرے دنوں کی باتیں، قسمیں اور وعدے یاد دلائے، لیکن سب بے فائدہ ثابت ہوئے۔ اور پھر ایک دن شیلا اس کیپٹن کی دلہن بن کر چلی گئی، لیکن میرے دل سے نہ نکل سکی۔ میں اپنی بے سر و سامانی کے بوجھ تلے دبا ہوا شیلا کو گرجے سے کیپٹن کی دلہن کے روپ میں نکلتے ہوئے دیکھتا رہا، مگر کچھ کر نہ سکا۔ مجھے ایک چپ سی لگ گئی تھی۔ اسی دوران تقسیم ہند ہو گئی، اور میں اپنی ماتا اور بہنوں کو لے کر بھارت چلا آیا۔ میرا آبائی گھر جو لاہور میں تھا، وہ میرے والد کے دوست نے مناسب داموں خرید لیا تھا۔ بھارت جا کر ان پیسوں سے اپنی بہنوں کے ہاتھ پیلے کیے۔ کچھ عرصہ بعد میری ماتا بھی چل بسی، اور میں بالکل یکتا رہ گیا۔ میں نے فوج جوائن کر لی اور 2.5 سال کی ٹریننگ کے بعد 2nd لیفٹیننٹ بنا۔ میں نے پوری کوشش کی کہ شیلا کو دل سے نکال دوں، لیکن اس کی محبت اور یاد کی جڑیں دل کی اتنی گہرائی تک پہنچ چکی تھیں کہ میں ناکام رہا۔ کرنل کی دکھتی رگ پر میرا کچھ ایسا ہاتھ پڑا کہ اس کے جذبات کے سارے بندھن ٹوٹ گئے۔ وہ بتاتا چلا گیا۔ اس نے کہا کہ 65 کی پاک بھارت جنگ کے دوران میں ایک انفنٹری کمپنی کا کمانڈر تھا، اور لاہور سیکٹر پر میری کمپنی تعینات تھی۔ میرے ریکی کرنے والے جوانوں نے بتایا، پاکستان کی ایک بڑی رانی توپ، رانی یا شیرنی، جو 250 پاؤنڈ کا گولہ 22 میل تک پھینک سکتی ہے، اس کی لوکیشن انہوں نے دیکھ لی ہے۔ میں اگر چاہتا تو اپنی کمپنی کو بتا کر اس توپ کو تباہ کروا سکتا تھا، لیکن میں اپنی آرٹلری کو نہ بتا سکا۔ اگرچہ ہمارا مواصلاتی رابطہ اپنی آرٹلری سے کٹ چکا تھا، لیکن ان تک پیغام پہنچانے کے اور بھی بہت سے ذرائع تھے۔ یہ شاید لاہور سے شیلا کی محبت کی وجہ سے ہوا، جو لاہور میں رہتی تھی، کہ میں اپنا فرض نہ نبھا سکا۔ اس جرم کی پاداش میں مجھے دفتری امور پر لگا دیا گیا۔ میں نے شادی نہیں کی۔ اپنے دفتری اوقات کے بعد میرا زیادہ وقت تنہائی اور شراب نوشی میں گزرتا ہے۔ کرنل نے اور بھی بہت سی باتیں کی، جن سے میں نے اندازہ لگایا کہ کرنل بھارتی فوج سے بھی نالاں ہے
اور غیر محسوس طور پر اپنے ذاتی وجوہات کی بنا پر پاکستان کے بھی اتنا خلاف نہیں ہے جتنے دوسرے بھارتی فوجی خلاف ہیں۔ رات قریب 12 بجے ہماری محفل برخاست ہوئی اور میں کرنل شنکر کے متعلق متضاد خیالات کے ہجوم میں گھرا ہوا اپنے ہوٹل واپس پہنچا۔ یہاں پاکستان کی رانی اور شیرنی توپوں کے متعلق کچھ قارئین کو بتانا چاہتا ہوں۔ یہ دوسری ہیوی ہوائز توپوں کی ایک قسم امریکہ نے اچھے وقتوں میں پاکستان کو دی تھی۔ ان میں چلنے والا گولہ 250 پاؤنڈ کا ہوتا ہے اور 22 میل تک ان کی رینج ہے۔ 100 میٹر کے دائرہ میں اس کا گولہ ہر چیز تباہ کر دیتا ہے۔ ان توپوں کے چلنے کی آواز اتنی ہے کہ توپ چلانے والے کے کانوں کے پردے پھٹ جاتے ہیں۔ اس لیے ان توپوں کے قریب پانی کے بڑے بڑے ٹب رکھے جاتے ہیں۔ گولہ چلانے والے توپچی کانوں پر ساؤنڈ پروف کور لگانے کے باوجود دھماکے کی آواز سے بچنے کے لیے گولہ چلاتے وقت پانی میں کود جاتے ہیں تاکہ دھماکے کی شدت کم محسوس ہو۔ 65 اور 71 کی جنگوں میں ان توپوں نے لاہور کے تحفظ میں نمایاں کردار ادا کیا تھا۔ بھارتی افواج ان کے گولے چلنے کی آواز سے کانپ جاتے تھے اور الٹے پاؤں اپنے مورچوں میں دبک جاتے تھے۔ کرنل شنکر نے شراب کے نشے میں اپنا دل کھول کر میرے سامنے رکھ دیا تھا۔ مجھے ٹریپ کرنے کے لیے یہ اس کی چال بھی ہو سکتی تھی۔ عبدالکریم اور شنکر کی باتیں سچی بھی ہو سکتی تھیں اور غلط بھی۔ ان حالات میں مجھے اپنا ہر قدم پھونک پھونک کر اٹھانا تھا۔ میں نے ان دونوں کی باتوں کے ایک ایک فکرے کا تجزیہ کرنا شروع کر دیا اور بالآخر یہ فیصلہ کیا کہ جب تک میرے ساتھی لکھنؤ سے واپس نہیں آ جاتے مجھے کوئی بھی قدم نہیں اٹھانا چاہیے۔ کرتارپور کے ایٹمی بجلی گھر کے متعلق چونکہ ہمیں پاکستان میں بریف نہیں کیا گیا تھا اور یہ مشن انتہائی اور اہم نوعیت کا تھا، اس لیے میں نے ہر ممکن ذرائع سے معلومات اکٹھی کرنے کا فیصلہ کیا۔ نیوکلیئر انرجی سے متعلق کتابیں تو میں پہلے ہی لے چکا تھا اور ان کا مطالعہ بھی شروع کر دیا تھا۔ اب میں چاہتا تھا کہ وہاں کے سیکیورٹی سسٹم کے متعلق بھی جانکاری حاصل کروں۔ آپ لوگ میری اور میرے ساتھیوں کی ذہنی کیفیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ دشمن ملک میں ہندو بن کر رہنا اور اس کی دفاعی نوعیت کی حساس اور کلاسیفائڈ معلومات حاصل کرنا اور ہر وقت پکڑے جانے کے خوف نے ہم پر شدید ذہنی دباؤ ڈال رکھا تھا۔ ہمارے چہروں سے مسکراہٹ غائب ہو چکی تھی۔ راتوں کو نیند میں اکثر چونک جاتے تھے۔ اپنی کیفیت تو میں جانتا تھا، میرے ساتھیوں نے بھی اپنی ذہنی کیفیت بتا دی تھی۔ پاکستان میں دوران ٹریننگ جب ایسی کیفیت سے دوچار ہوتے تو ہمیں ایک مسکن دوا استعمال کرنے کی اجازت دی گئی تھی۔ ہم نے یہ دوا استعمال کی تو ایک ہفتے بعد ہی ہمارا ذہنی تناؤ کم ہونے لگا۔ لکھنؤ جانے والے میرے دونوں ساتھی چوتھے روز لوٹ آئے اور عبدالکریم کے متعلق مفصل معلومات لے کر آئے تھے۔ دکاندار نے عبدالکریم کی کہی ہوئی تمام باتوں کی تصدیق کر دی تھی۔ دکاندار نے عبدالکریم کے متعلق یہ بتایا کہ اس کے والدین کے فوت ہونے کے بعد لوگ بجائے سہارا دینے کے اس کے گھر کا بچا کچا سامان بھی اٹھا کر لے گئے تھے اور عبدالکریم بالکل بے آسرا اور بے سہارا ہو گیا تھا۔ عبدالکریم کے والد سے دوستی ہونے کی وجہ سے اس نے عبدالکریم کو نہ صرف سہارا دیا بلکہ پڑھایا بھی۔ اسکول سے واپسی کے بعد عبدالکریم اس کے ساتھ دکان میں ہاتھ بٹاتا تھا۔ میٹرک کے بعد عبدالکریم مزید تعلیم حاصل کرنا چاہتا تھا لیکن وہ دکاندار مزید اخراجات برداشت کرنے کا متحمل نہیں تھا، لہذا سال بھر دکان پر ہی کام کرتا رہا۔ جو ہی اسے موقع ملا فوج میں بھرتی ہو گیا۔ دکاندار نے عبدالکریم کے متعلق جاننے کی وجہ پوچھی تو میرے ساتھیوں نے کہا کہ عبدالکریم کی ان کے خاندان سے شادی کی بات چیت چل رہی ہے اور اسی سلسلے میں وہ یہاں آئے ہیں۔ دکاندار نے کہا کہ عبدالکریم ایک انتہائی شریف اور نواب خاندان کا چشم و چراغ ہے، سوائے غریبی اور یتیمی کے اس میں کوئی نقص نہیں۔ دکاندار نے یہاں تک کہا کہ اس کی کوئی بیٹی ہوتی تو وہ اس کو عبدالکریم کے ساتھ بیاہنے میں فخر محسوس کرتا۔ الغرض عبدالکریم کی بتائی ہوئی سب باتوں کی تصدیق ہو چکی تھی اور اب مجھے اس کا تعاون حاصل کرنے کے لیے منصوبہ بندی کرنی تھی۔ ابھی تک عبدالکریم کا جو خاکہ میرے ذہن میں تھا وہ ایک خاندانی بے آسرا تنہا مسلمان بھارتی سپاہی کا تھا جو اپنے افسران کی مسلسل گالی گلوچ اور سخت رویے پر شاکی تھا۔ یہ اس خاکے کا پازیٹیو پوز تھا۔ دوسرا رخ نیگیٹو تھا۔ وہ کچھ یوں تھا کہ وہ اپنی ذاتی شکایات اور رنجش کے باوجود اپنے ملک کا خیر خواہ ہو سکتا تھا۔ اس کی عزت نفس جو کچلی جا چکی تھی اسے باغی بنا سکتی تھی، یا پھر اس کھوئی ہوئی عزت کی بحالی کے لیے وہ ہمارے متعلق جان کر اپنے افسران کی نظر میں عزت اور بھارت ماتا کا سیوک بن سکتا تھا۔ یہ دونوں کام ممکن تھے۔ اس الجھی ہوئی صورتحال میں نے اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرنا بہتر سمجھا اور ان کے ساتھ میٹنگ میں یہ نکتہ جاننے کی کوشش کی۔ دو ساتھیوں کا خیال تھا کہ رات کو عبدالکریم کو اٹھا لیا جائے اور اسے سمجھایا جائے یا ڈرایا جائے یا مجبور کیا جائے
कि वो हमारा साथ दे, वरना उसे वहीं खत्म कर दिया जाएगा। एक साथी ने कहा कि रात को कर्नल शंकर के रूम में घुसकर उसे हलाक कर दिया जाए और उसके कमरे से ब्रीफ केस और अहम कागजात उड़ा लिए जाएं। ये दोनों तजावीज़ थोड़ी सी बहस के बाद रद्द कर दी गई। पहली इसलिए कि अब्दुल करीम अपनी ज़ाती हैसियत में कोई अहमियत नहीं रखता था। उठाए जाने के बाद वो अपनी जान बचाने के लिए साथ देने का वादा भी कर सकता था और बाद में अपने नंबर बनाने के लिए मुकर भी सकता था। कर्नल को अगर हलाक कर दिया जाता तो इस बात की क्या जमानत होती कि उसके कमरे से मिलने वाले कागजात किसी अहमियत के हामिल होते भी या नहीं। उन दोनों सूरत हाल में भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस चौकस हो जाती और सबसे पहले मैं पकड़ा जाता, क्योंकि कर्नल से मिलने वालों में मेरा नाम सर फहरस्त था। बिलाखिर फैसला हुआ कि उन दोनों पर्सनस को स्टैंड 2 में रखकर बाकी एक्टिविटीज़ पर अमल किया जाए और हेड क्वार्टर में दाखिले के लिए मजीद राब्ते तलाश किए जाएं। अब हमने फिलहाल यशवंत, सुपरिटेंडेंट और 2 ईसाई स्वीपर्स पर तवज्जो मरकूज कर दी। अगले रोज हम हेड क्वार्टर से छुट्टी के टाइम पर करीबी बस स्टॉप पर पहुंच गए। हम यशवंत के साथ एक ही बस में सवार हो गए और मैंने उसका घर भी देख लिया। मैंने अपने 2 साथियों को सफाई वालों के पीछे लगा दिया था कि उनसे वाकफियत पैदा करें और इस तरह दफ्तर के बाद उनकी सरगर्मियों का पता करें और ज़रूरत पड़ने पर उनके साथ शामिल भी हो जाएं। दूसरे साथियों की ड्यूटी लगाई कि यशवंत की निगरानी करें और जिस दिन वो गाना सुनने जाए एक उसका पीछा करता रहे ताकि उस बाला खाने की निशानदही हो सके जहां यशवंत मौजूद हो, और दूसरा साथी मुझे इन्फॉर्म करने के लिए चावड़ी बाजार के शुरू में एक रेस्टोरेंट में आए जहां मैं शाम 7 बजे मौजूद हूँगा। ये महीने की शुरू की तारीखें थीं और मुझे ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ा। गालिबन तीसरी या चौथी शाम थी जब मेरे साथी ने रेस्टोरेंट में आकर मुझे इशारा किया और थोड़ी देर तक हम उस बाला खाने के नीचे खड़े थे जिस बाला खाने में यशवंत गया था। मैंने एक साथी को रुखसत किया क्योंकि उस शाम मेरा प्रोग्राम सिर्फ यशवंत से मिलना और ताल्लुकात बढ़ाना था। मैं बाला खाने की सीढ़ियां चढ़कर उस सजे सजाए कमरे में पहुंच गया जहां नाच गाना होना था। नशीस्त फर्शी थी, चारों तरफ गाव तकिए सलीके से रखे हुए थे। अभी महफिल शुरू नहीं हुई थी। नायिका ने मुझे खुशामदीद कहा। मैं यशवंत के साथ वाली नशिस्त पर बैठ गया। चंद मिनटों बाद मुझे नकली तश्तरी में पान पेश किया गया। मैंने पान उठाकर 20 रुपए तश्तरी में रख दिए। थोड़ी देर बाद साजिंदे आ गए और अपने साजों को दुरुस्त करने लगे। अभी गाने की तैयारियां हो रही थीं कि यशवंत और 2-3 दूसरे लोगों के सामने गिलास और सोडे की बोतलें आ गई। यशवंत ने जेब से शराब का आधा निकाला और दूसरे लोगों के लिए नायिका ने पिछले कमरे से शराब की बोतलें मंगवा ली। बड़े अदब से नायिका ने मुझसे पूछा कि मैं क्या शौक करूंगा। हमारे पास आपकी खिदमत करने के लिए स्कॉच विस्की और आला किस्म की शराब मौजूद है, आप हुक्म करें। मैंने उसे कहा कि आज मैं पीने के मूड में नहीं हूँ, इसलिए सिर्फ ठंडा मशरूब पीऊँगा, और थोड़ी देर में मेरे सामने कोको कोला की 2 ठंडी बोतलें रख दी गईं। नायिका ने कहा कि आपने फरमाया था कि आज मूड नहीं, जिसका मतलब कि आप पीते ज़रूर हैं, इसलिए मुझे उम्मीद है कि आपका मूड बन जाएगा। इसलिए जब मूड बने बिला झिझक तलब फरमा लीजिएगा।